حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما فرماتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات جب بستر پر تشریف لے جاتے تو اپنے دونوں ہتھیلیوں کو ملا کر قل ہو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس تینوں صورتیں مکمل پڑھتے اور ہتھیلیوں پر پھونکتے، اور پھر دونوں ہتھیلیوں کو جہاں تک ممکن ہوتا اپنے جسم پر پھیر لیتے، پہلے سر، چہرہ اور سامنے کے بدن پر پھیرتے، اور یہ عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 مرتبہ کرتے تھے۔ اس کو روایت کیا صحیح بخاری نے۔